मदीने से मक्का आगाज़ सफ़र 28 रजब 60 हिजरी को इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने यजीद की बैत से इनकार करते हुए अपने अहल-व-अयाल और सहाबा के हमरा मदीना मुनव्वरा छोड़ा। मक्के आमद आप 3 शाबान 60 हिजरी को मक्के मुअज़्ज़म पहुँचे और वहाँ तकरीबन 4 महीने क़याम किया। दूसरा मरहला मक्के से करबला। मक्के से रवानगी 8 ज़ुल्हज 60 हिजरी को हज के मुतबादिल उम्रा मुफ़रदा अंजाम देकर आपने मक्के से इराक़ कूफ़े की तरफ कूच किया। करबला आमद सफ़र का इख्तिताम 2 मुहर्रम 61 हिजरी को यजीदी जनरल हुर बिन यजीद रियाही के लश्कर ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के कारवां को घेरा और आप करबला की ज़मीन पर उतरे। मार्का करबला शहादत। करबला पहुँचने के बाद 8 दिन तक मुज़ाकरात और मुहासरात जारी रहा। आखिरकार 10 मुहर्रम 61 हिजरी को जंग हुई, जिसमें इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु और उनके 72 जानिसार शहीद हुए। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का सफ़र हिजरत मदीने से मक्के और फिर मक्के से करबला तक के तकरीबन 38 से ज़ायद मनाजिल पर मुश्तमिल था। इस सफ़र का मकसद मलूकियत के ख़िलाफ़ इस्लाम की हकीकी असूलों का तहफ़्फ़ुज़ करना था। मक्के से करबला की अहम मनाजिल और वाक़यात। 8 ज़ुल्हज 60 हिजरी को मक्के से रवानगी के बाद काफ़िला हुसैनी जिन अहम मकामात से गुज़रा, उनका अहवाल ये है। अब तह मक्के से निकलते ही पहली मंजिल जहाँ आपके चचाज़ाद भाई अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने अपने 2 बेटों ओन और मोहम्मद को इमाम हुसैन की नसरत के लिए काफ़िले में शामिल किया। तनईम यहाँ इमाम हुसैन का सामना यजीद के एक सरकारी तिजारती काफ़िले से हुआ। इमाम हुसैन ने वो माल कब्ज़े में लेकर ऊँटबानों को उनका पूरा किराया अदा किया ताकि यजीद की माशी ताकत को ज़रब लगाई जा सके। सफ़ह यहाँ मशहूर शायर फ़रज़दौक़ से इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु की मुलाकात हुई। फ़रज़दौक़ ने कूफ़े के हालात बताते हुए तारीख़ी जुमला कहा, कूफ़े वालों के दिल आपके साथ हैं, लेकिन उनकी तलवारें आपके ख़िलाफ़ बनी उमैया के साथ हैं। ज़ाते इराक़ यहाँ आपकी मुलाकात बशर बिन गालिब से हुई, जिसने भी कूफ़े की नासाज़गार हालत की तस्दीक की। हाजर वादी रूम यहाँ से इमाम हुसैन ने अपने रज़ाई भाई कैस बिन मैसर सदावी को अहले कूफ़ा के नाम खत देकर रवाना किया, जिन्हें बाद में उबैदुल्लाह बिन ज़ैद ने कूफ़े में शहीद कर दिया। ज़रबद इस मंजिल पर इमाम हुसैन ने ज़ुबैर बिन कैन बिजली को अपने ख़ैमे में बुलाया। इमाम हुसैन से गुफ्तगू के बाद ज़हीर का दिल बदल गया। इन्होंने अपनी ज़ौजा को अलविदा कहा और अपनी तमाम जायदाद छोड़कर काफ़िले हुसैनी में शामिल हो गए। सलेबी इस मकाम पर इमाम हुसैन को अपने बावफ़ा सफ़ीर जनाब मुस्लिम बिन अकील और हानी बिन उरवा की कूफ़े में मज़लूमाना शहादत की खबर मिली। काफ़िले में कोहराम मच गया, मगर आपने हक़ पर डटे रहने का अज़म दोहराया। मुस्लिम बिन अकील ने इब्तिदा में इमाम हुसैन की बैत की दावत को कामयाबी से आगे बढ़ाया, यहाँ तक कि इब्न ज़ियाद के कूफ़े पहुँचने और सूरत हाल को अपने मुफाद में पलटने के बाद सब कुछ बदल गया। उसने लोगों को मारात की लालच और खौफ दिलाकर अपने साथ मिलाया। एक जासूस की मदद से मुस्लिम बिन अकील का पता लगाया और इन्हें पकड़ने के लिए हर तरह के धोखे और चाल का सहारा लिया। मामला सिर्फ मुस्लिम के कत्ल और उनके साथी हानी बिन उरवात के साथ सरकलम करके गवर्नर हाउस की छत से लाशों को फेंकने पर ही ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि उनकी लाशों को कूफे के गलियों में रस्सियों से बांधकर घसीटा गया। यहाँ वो बात थी जिसकी तरफ उमर बिन साद और दीगर अमवी हामियों ने यजीद को ख़त में इशारा किया था कि कूफे पर एक ताकतवर हुक्मरान तैनात किया जाए। जबाला मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर आम होने के बाद इमाम हुसैन ने अपने साथियों को जमा किया और फरमाया कि हमारे शियों ने हमें धोखा दिया है, जो जाना चाहता है वो चला जाए। इस मौके पर दुनियादार लोग अलग हो गए और सिर्फ मुखलिस सहाबा बाकी रह गए। शराफा और ज़ोहसम हुर के लश्कर से सामना। ये सबसे नाजुक मंजिल थी। यहाँ यजीदी जनरल हुर बिन यजीद रियाही 1000 सिपाहियों के साथ इमाम का रास्ता रोकने पहुँचा।
اور کا لشکر پیاس سے نڈھال تھا۔ امام حسین نے انسانیت کی اعلیٰ مثال قائم کرتے ہوئے نہ صرف حر کے تمام فوجیوں کو بلکہ ان کے گھوڑوں کو بھی اپنے ذخیرے کا پانی پلایا۔ یہی حر نے امام حسین کو کوفے جانے سے روک دیا۔ تہذیب الحیوانات: یہاں کوفے سے آنے والے 4 مخلص شیعہ بشمول درمہا بن عدی امام حسین سے ملے۔ انہوں نے بتایا کہ کوفہ اب مکمل طور پر ملوکیت کے محاصرے میں ہے اور وہاں کے اشرافہ رشوت لے کر آپ کے خلاف ہو چکے ہیں۔ قصر بنی مقتل: یہاں امام نے عبید اللہ بن حر جعفر کو حق کی نصرت کی دعوت دی، مگر اس نے دنیاوی خوف کی وجہ سے انکار کر دیا، لیکن اپنا گھوڑا پیش کیا جسے امام نے رد کر دیا۔ نینوا: یہاں ابن زیاد کا قاصد حر کے پاس حکم نامہ لے کر پہنچا کہ امام حسین کے کارواں کو کسی ایسی چٹیل میدان میں اترنے پر مجبور کیا جائے جہاں نہ کوئی سایہ ہو اور نہ پانی کا چشمہ۔ معرکہ کربلا اور آخری 10 دن کا احوال: 2 محرم 61 ہجری کو یہ قافلہ کربلا کی تپتی زمین پر اترا۔ یہاں پہنچ کر جو واقعات پیش آئے وہ تاریخ کا رخ بدل گئے۔ 2 محرم کربلا آمد، 3 محرم عمر بن سعد کی آمد، 7 محرم پانی کی بندش، 9 محرم شب عاشوراء، 10 محرم یوم عاشوراء۔ معرکہ 3 محرم عمر بن سعد کی آمد: عمر بن زیاد کے حکم پر عمر بن سعد 4000 کا لشکر لے کر پہنچا اور امام پر دباؤ ڈالنا شروع کیا۔ 7 محرم پانی کی بندش: ابن زیاد کی سخت احکامات کے بعد یزیدی فوج نے امام حسین، ان کے اہل و عیال اور چھوٹے بچوں پر فراخت کا پانی بند کر دیا۔ 9 محرم تاسوعا اور شمر کی آمد: شمر بن ذی الجوشن مزید فوج لے کر کربلا پہنچا۔ عمر بن سعد نے اسی شام جنگ کا ارادہ کیا، مگر امام نے اپنے بھائی حضرت عباس کو بھیج کر عبادت الہی کے لیے 1 رات کی مہلت مانگی۔ شب عاشور 9 اور 10 محرم کی درمیانی رات، امام نے خیمے کے چراغ بجھا دیے اور اپنے ساتھیوں سے فرمایا کہ تم سب میری بیعت سے آزاد ہو، رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھا کر نکل جاؤ۔ مگر تاریخ گواہ ہے کہ کسی ایک نے بھی آپ کا ساتھ نہ چھوڑا اور سب نے شہادت کو ترجیح دی۔ 10 محرم معرکہ عاشوراء اور شہادت: 10 محرم روزہ عاشوراء کی صبح سویرے جنگ کا آغاز ہوا۔ امام حسین کے پاس کل 72 جانثار بشمول اہل بیت اور صحابہ تھے، جبکہ سامنے 3000 سے زائد یزیدی لشکر تھا۔ اصحابہ کی شہادت: صبح سے ظہر تک امام حسین کے باوفا اصحابہ جیسے حبیب ابن مظہر، زبیر بن کین جون نے بہادری سے لڑتے ہوئے جانیں قربان کی۔ بنو ہاشم کی قربانی: اس کے بعد خاندان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی۔ امام کے جوان بیٹے علی اکبر، بھتیجے قاسم بن حسن اور بھائی عباس بن علی علمدار جام شہادت نوش کر گئے۔ جناب علی اصغر کی شہادت: امام اپنے 6 ماہ کے پیاسے شیرخوار بچے علی اصغر کو میدان میں لائے تاکہ دشمن اس پر رحم کھا کر پانی دے، مگر حرملہ نے تیر مار کر معصوم بچے کو آپ کے ہاتھوں میں شہید کر دیا۔ امام حسین کی شہادت: آخر میں امام حسین تن تنہا میدان میں اترے۔ زخمی ہونے کے بعد آپ سجدے کی حالت میں تھے کہ شمر بن ذی الجوشن نے آپ کا سر مبارک تن سے جدا کر کے آپ کو شہید کر دیا۔ جنگ کے بعد یزیدی فوج نے اہل بیت کے خیموں کو آگ لگا دی اور سیدنا زینب سلام اللہ علیہ سمیت دیگر خواتین اور بچوں کو قیدی بنا کر پہلے کوفے پھر دمشق شام کی بازاروں میں لے جایا گیا۔ ترمیم: واقعہ کربلا کے بعد زینب بنت علی کا کردار بہت اہم ہے۔ واقعہ کربلا کے بعد وہ قیدی بنا کر کئی شہروں سے گزار کر دمشق لے جائی گئیں۔ انہوں نے اس سفر اسیر میں کئی خطبے دیے۔ ان میں سے ایک خطبہ یزید بن معاویہ کے دربار میں دیا۔ ان کے دیگر فصاحت اور بلاغت سے بھرپور خطبات کی طرح ان کا یہ خطبہ بہت مشہور ہے۔
جس نے یزید کے دربار پر لرزہ طاری کر دیا تھا۔ یزید کی محفل میں جب بی بی زینب سلام اللہ علیہ کی نظر اپنے بھائی کے خون آلودہ سر پر پڑی تو انہوں نے جو غمناک آواز میں فریاد کی جس سے سب لوگوں کے دل دہل گئے۔ آپ نے فرمایا تھا، اے حسین، اے محبوب خدا، اے مکہ و منی کے بیٹے، اے فاطمہ زہرا سیدنا نساء العالمین کے بیٹے، اے محمد مصطفیٰ کی بیٹی کے بیٹے۔ پھر یہ معروف خطبہ دیا جس نے دشمن حسین کے مقاصد کو خاک میں ملا دیا۔ روضۂ زینب کا سنہری گنبد۔ راوی اس واقعے کی نقل کرتے ہوئے کہتا ہے کہ خدا کی قسم، بی بی زینب کی آواز سے وہ تمام لوگ رونے لگے جو یزید کے دربار میں بیٹھے ہوئے تھے۔ اور یزید اس طرح خاموش بیٹھا ہوا تھا جس طرح اس کو سانپ سونگھ گیا ہو۔ یزید خضران کی لکڑی لانے کا حکم دیا۔ پھر یزید نے اس لکڑی کو امام حسین کے لبوں اور دانتوں پر لگایا۔ ابو ذر اسلمی جو صحابہ رسول تھے اور وہاں پر موجود تھے، انہوں نے یزید کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، اے یزید، کیا تو اس چھڑی سے فرزند فاطمہ کے دانت مبارک پر مار رہا ہے؟ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ پیغمبر اکرم حسین اور ان کے بھائی حسن کے لبوں اور دانت مبارک کو بوسہ دیتے اور فرماتے تھے کہ تم دونوں جوانی جنت کے سردار ہو۔ جو تمہیں قتل کرے خدا اس کو قتل کرے اور اس پر لعنت کرے اور اس کے لیے جہنم کو آمادہ کرے اور وہ بہت خراب جگہ ہے۔ یزید غصے میں چیخنے لگا اور حکم دیا کہ صحابی رسول کو باہر نکال دو۔ یزید نے جب امام حسین کے دانت اور ہونٹوں پر چھڑی پھیر کر بے حرمتی کی اور فخریہ اشعار پڑھے تو زینب بنت علی سے نہ رہا گیا۔ انہوں نے کھڑے ہو کر وسیع خطبہ فرمایا۔ یزید کی تحقیر اور مذمت کی، اہل بیت کی شان بیان کی اور لشکر یزید کے مظالم بیان کیے۔ زینب بنت علی نے خطبہ اللہ کے نام سے شروع کیا۔ سب تعریفیں اس خدا کے لیے ہیں جو کائنات کا پروردگار ہے، اور خدا کی رحمتیں نازل ہو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور ان کی پاکیزہ اطہارات و اہل بیت پر۔ اما بعد، بالآخر ان لوگوں کا انجام برا ہے جنہوں نے اپنے دامن حیات کو برائیوں کے سائے سے داغدار کر کے اپنے خدا کی آیت کی تکذیب کی اور آیت پروردگار کا مذاق اڑایا۔ حق کا انکار کرنے والوں کو مہلت دی۔ سورہ آل عمران 178 میں فتح مکہ کی طرف اشارہ ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو سفیان، معاویہ، قریش کے بزرگ افراد اور اپنے دشمنوں کو بخش دیا تھا اور فرمایا تھا، جاؤ تم آزاد ہو۔ پھر اس آیت کو زینب بنت علی نے استعمال کیا۔ اے یزید، کیا تو سمجھتا ہے کہ تو نے ہم پر زمین کے گوشے اور آسمان کے کنارے تنگ کر دیے ہیں اور رسول آل کو رسیوں اور زنجیروں میں جکڑ کر در بدر پھرنے سے تو خدا کی بارگاہ میں سرفراز ہوا اور ہم رسوا ہوئے؟ کیا تیرے خیال میں ہم مظلوم ہو کر ذلیل ہو گئے اور تو ظالم بن کر سر بلند ہوا؟ کیا تو سمجھتا ہے کہ ہم پر ظلم کر کے خدا کی بارگاہ میں تجھے شان و مقام حاصل ہو گیا ہے؟ آج تو اپنی ظاہری فتح کی خوشی میں سرمست ہے، مسرت و شادمانی سے سرشار ہو کر اپنے غالب ہونے پر اترا رہا ہے اور خلافت کے ہمارے مسلم حقوق کو غصب کر کے خوشی و سرور کا جشن منانے میں مشغول ہے۔ اپنی غلط سوچ پر مغرور نہ ہو اور ہوش کی سانس لے۔ کیا تو نے خدا کا یہ فرمان بھلا دیا ہے کہ حق کا انکار کرنے والے یہ نہ سمجھیں کہ ہم جو انہیں مہلت دیتے ہیں یہ ان کے حق میں بھلائی ہے؟ ہم انہیں مہلت اس لیے دیتے ہیں کہ وہ گناہ میں زیادتی کریں اور ان کے لیے خوار کرنے والا عذاب ہے۔ دشمن کی رسوائی اور اہل بیت کا حق۔ ترمیم۔ اے یزید، یاد رکھ کہ خدا آل رسول پاک کا تجھ سے انتقام لے کر ان مظلوموں کا حق انہیں دلائے گا اور انہیں امن و سکون کی نعمت سے مالا مال کر دے گا۔ خدا کا فرمان ہے کہ اور جو لوگ اللہ کی راہ میں مارے گئے ہیں انہیں مردہ نہ سمجھو بلکہ وہ زندہ ہیں، اپنے رب کے ہاں سے رزق دیا جاتا ہے۔ جب
सफ़र का जिक्र। अफसोस तो इस बात पर है कि शैतान के हमनवा और बदनाम लोगों ने रहमान के सिपाहियों और उनके पाकबाज लोगों को देह तक कर डाला है, और अभी तक उस शैतानी टोले के हाथों से हमारे पाक खून के कतरे टपक रहे हैं। उनके नापाक दहन हमारे गोश्त चबाने में मसरूफ़ हैं, और सहरा के भेड़िए इन पाकबाज शहीदों और मजलूमों की लाशों के इर्द गिर्द घूम रहे हैं, और जंगल के नजस परिंदे इन पाकीज़ा जिस्मों की बेहुरमती कर रहे हैं। तो यजीद जितना चाहे मकरो फ़रेब कर ले और भरपूर कोशिश करके देख ले, मगर तुझे मालूम होना चाहिए कि तू ना तो हमारी याद लोगों के दिलों से मिटा सकता है, और ना ही वही इलाही के पाकीज़ा आसार मोह कर सकता है। ये ख्याल खाम अपने दिल से निकाल दे के ज़ाहिरी साजिश के ज़रिए हमारे शानो मनाज़िलत को पालेगा। तूने जिस घिनौने जुर्म का अर्तकाब किया है, उसका बदनुमा दाग अपने दामन से नहीं धो पाएगा। तेरा नज़रिया निहायत कमज़ोर और घटिया है। तेरी हुकूमत में गिनती के चंद दिन बाकी हैं। तेरे सब साथी तेरा साथ छोड़ जाएंगे। तेरे पास इस दिन की हसरत और परेशानी के सिवा कुछ भी नहीं बचेगा, जब मनादी नदा करेगा कि ज़ुल्म-ओ-सितम गर लोगों के लिए खुदा की लानत है।